एवरीवन, दिस वीडियो प्रेजेंटेड बाय शाह पब्लिकेशन रजिस्ट्रार्स। ये एमयू का 2020 और 21 का एडमिशन टेस्ट पेपर है बीओमएस और प्रीति स्टूडेंट्स के लिए, जो 2020 और 21 में हुआ था। तो उर्दू का पेपर जो है कॉमन होता है दोनों स्टूडेंट के लिए, चाहे वो बीओमएस वाले हों या प्रीति वाले हों। बीओमएस के जो स्टूडेंट्स का जो एडमिशन होता है वो आपका नीट के थ्रू होता है, जो साइंसेस के होते हैं। और प्रीति का जो है वो आपके मदरसा बैकग्राउंड वालों के लिए है। तो बीओमएस और प्रीति का उर्दू का जो पेपर होता है वो दोनों का कॉमन होता है। उनमें 33 मार्क्स जो है वो लाने ज़रूरी है एडमिशन लेने के लिए। अगर 33 से कम होते हैं तो उनका एडमिशन एमयू नहीं देता है। तो पेपर देख लेते हैं आप, ये किस तरह का पेपर आया था। इसमें अब ये देखिए 60 मार्क्स का है और 2 आवर्स का है। अब ये नोट, इसके 3 ग्रुप हैं। ग्रुप अलीफ के सवालात के जवाब 1 या 2 अल्फाज में दीजिए, और ग्रुप जो सेकंड है बी के सवालात के जवाब 1 या 2 सत्रों में दीजिए, और 3 या 5 सत्रों में दीजिए। तो अलिफ पहला पार्ट हम देख लेते हैं। मौलाना आज़ाद किस शहर में पैदा हुए? तो कहाँ पैदा हुए थे? मक्का में पैदा हुए थे। दूसरा सवाल पूछा गया था, ओलंपिक खेलों के झंडों की ज़मीन किस रंग की होती है? जो ओलंपिक जो खेल होते हैं उनके जो ज़मीन को किस कलर से शो करती है? तो सफ़ेद से करते हैं। अखबार अल हलाल किस के एडिटर का नाम लिखिए? तो अल हलाल के जो एडिटर थे वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब थे, आपको मालूम ही होगा। खलाबाज कल्पना चावला का सन पैदाइश क्या था? उनकी यानी जो पैदाइश हुई थी तो 1 जुलाई 1961। 1 जुलाई 1961। आदिवासी का क्या मतलब है? आदिवासी का मतलब क्या है? तो पुराने बसने वाले लोग। ओके, पुराने बसने वाले। ओलंपिक किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो ओलंपिक जो है वो यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है, यूनानी। हज़रत मोहानी का पूरा नाम क्या है? तो सैयद फजल अल हसन, सैयद फजल अल हसन। नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। 2 गज ज़मीन कहानी का मुसन्निफ का क्या नाम है? तो उनका क्या नाम था? टॉलस्टॉय। नेक्स्ट सवाल, नज़्म हमारी तारीख के शायर का क्या नाम है? तो जान निसार अख्तर। सादत नज़ीर की नज़्म का अनवान क्या है? सुबह के नज़ारे। अब ये हमारा सेकंड हिस्सा शुरू हो गया है पे। तो इसमें पहला सवाल था, नज़्म हमारी तारीख का मौजू क्या है? तो इस नज़्म शायर ने मादरे वतन की खूबियों का जिक्र किया है, और ये भी बताया है कि अंग्रेज़ों ने किस तरह हिंदुस्तान में नाइत्तेफाकी पैदा कर दी थी, और हिंदुस्तानी एक मुत्तहद होकर उन्होंने अपने हिंदुस्तान को आज़ाद कराया। और बेसिकली इसमें क्या हिंदुस्तान की तारीफ़ की गई है। दूसरा सवाल, वगल की बीवी ने हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की औलिया यानी बीवी को ताना दिया था? तो ताना दिया था कि अगर मैं तुम्हें कर्ज ना दूं तो तुम्हारा बाल बच्चों का पेट कैसे भरेगा? ओके, कैसे भरे? तो ये ताना दिया था। तीसरा सवाल, नजूम की ख्वाहिश क्या थी? तो नजूम की ख्वाहिश बहुत बड़े ज़मींदार बनने की थी। नजूम की जो ख्वाहिश थी, नजूम की ख्वाहिश बहुत बड़ा ज़मींदार बनने की थी। ओके, ये सवाल आए थे। चौथा सवाल, खातून कल्पना चावला ने अपनी खलाबाज के सिलसिले में क्या बात कही थी? तो क्या बात कही थी? मैं खलाई के लिए बनी हूँ और इसी के लिए मरूंगी। मकड़ा मक्खी को अपने घर क्यों बुलाना चाहता था? जवाब,
مگڑا کئی دنوں سے بھوکا تھا، اسی لیے وہ مکھی کو اپنے گھر بلا کر کھانا چاہتا تھا۔ یہ پارٹ ہمارا تیسرا اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ خلوت خواتینوں میں کیا درس دیا گیا ہے؟ مختصر الفاظ میں قلم بندی کیجیے۔ تو انسان نے نہ تو صرف زمین، پانی اور ہوا میں گھنٹوں کا سفر لمحوں میں طے کرنے کے لیے بہتر سے بہتر ذرائع پیدا کیے ہیں، بلکہ اب انسان نے خلا میں بھی پرواز شروع کر دی ہے۔ 300 کلومیٹر کے بعد سنسان کائنات ہے، جہاں ہوا، پانی، روشنی اور آواز وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے۔ خلائی پرواز کی ابتدا روس نے کی تھی، اور سب سے پہلے جو لائکا جو کتیا تھی وہ نام کی گئی تھی، لائکا نام کی ایک کتیا گئی۔ انسانوں میں یوری گاگارین۔ تو یہ اس کے جواب لکھے ہیں۔ نیکسٹ سوال جو پوچھا گیا تھا، اولمپک کھیل کے بارے میں اپنی معلومات بیان کیجیے۔ تو اولمپک کھیل کا نام یونان کی خوبصورت وادی کا نام پر رکھا گیا۔ کس کے نام پر رکھا گیا؟ بہت خوبصورت وہاں کی وادی ہے، اس کے نام پر رکھا گیا ہے۔ اولمپک کے کھیل 1884 قبل مسیح میں شروع ہوئے اور 394 میں یہ ختم ہو گئے۔ پھر 1500 سال تک کا گیپ رہا، اور 6 اپریل 1896 ہر سال یہ 4 سال بعد شروع کے کھیلے جاتے ہیں۔ آج یہ دنیا بھر کے تمام ملکوں کے لوگ حصہ لیتے ہیں۔ 1928 میں ہندوستان نے ہاکی میں پہلا عالمی سونے کا انعام حاصل کیا۔ نیکسٹ سوال جو پوچھا گیا تھا اس میں، افسانہ 2 گز زمین میں مسافر نے نجوم کو کون سی خوشخبری سنائی؟ تو مسافر نے نجوم کو بتایا کہ ولگا ندی کے اس بار ایک نئی بستی بسائی جا رہی ہے اور لوگوں کو مفت زمین دی جا رہی ہے۔ حضرت موہانی اور ان کی عقیدت مند سوداگر سے ان کی ملاقات کا حال تحریر کیجیے۔ تو سوداگر نے سلام کیا۔ جب سوداگر آئے تو انہوں نے سلام کیا اور بورے پر ادب سے بیٹھ گئے۔ حضرت لکھتے جاتے اور بیچ بیچ میں ان سے بات کرتے جاتے تھے۔ ان سے بات بھی کرتے جاتے۔ حضرت پردے کے پیچھے سے کچھ نکالتے اور منہ میں رکھ لیتے، اور ڈیسک پر رکھی گڑ کی ڈیلی سے تھوڑا گڑ کھا لیتے۔ سوداگر نے کہا کچھ خادم کو بھی عطا ہو، تو حضرت نے ہانڈی رکھ کر کہا لو کھا لو، لیکن فقیروں کا کھانا تم رئیس نہ کھا سکو گے، کیونکہ اس میں جو روٹی تھی وہ سوکھیا روٹی تھی، تو وہ سوداگر تو نہیں کھا سکتا تھا، کافی ریچ آدمی تھا۔ یہ آخری سوال پوچھا گیا تھا تیسرے پارٹ کا، یہ 5واں سوال ہے۔ آدیواسی کون ہیں اور ان کی خصوصیات ہیں؟ تو یہ مختصر جو جواب لکھا ہے، کچھ لوگ عام آبادی سے ہٹ کر الگ تھلگ جنگلوں اور پہاڑوں میں رہتے ہیں اور اپنے ڈھنگ سے زندگی گزارتے ہیں۔ انہیں آدیواسی یعنی پرانے بسنے والے کہتے ہیں۔ ہندوستان میں آدیواسی قبیلے 3 بڑے حصوں میں ہیں۔ ایک جنوبی ہند کے ساحل سمندروں کے پہاڑی علاقوں میں، دوسرا وسیع ہندوستان کے پہاڑوں اور جنگلوں میں، اور تیسرے ملک کے شمال مشرقی علاقوں میں۔ آدی واسیوں کی زندگی معمولی اور محدود، اور زندگی کی ان کی جو گزر بسر جو ہوتی ہے، جو وہاں کے جنگلی پیداوار کے اوپر اور شکار کے اوپر ہوتی ہے۔
آپ کو میں اس کا سبق سلیبس بتا دیتا ہوں. یہ 7ویں کلاس کی ہے اپنی جوان. اس کے جو مختصر جو چیپٹر ہیں جو بیو میتھس میں اردو کے پیپر میں پوچھے جاتے ہیں، ان سے سوال آتے ہیں جن سے یہ میں نے آپ کو دکھایا یہ پیپر. تو یہ 2 چیزیں آتی ہیں، حصہ نثر اور حصہ نظم. پتھر کا سو، حضرت موہانی، صبح کے سویرا، مولانا ابوکلام آزاد، 2 گز زمین. ایک مکڑا اور مکھی، یہ علامہ اقبال صاحب کی نظم ہے. خلاباز خواتین، آدیواسی، ہماری تاریخ، یہ نظم آ جائے گی. اولمپک کھیل، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی. تو یہ چیپٹر ہیں، مختصر سلیبس ہے. آپ کو پوری کتاب نہیں پڑھنی ہے 7ویں کلاس کی، اسی میں سے کوشچن پوچھے جاتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو.